अस्सलाम वालेकुम जी, उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। तो जैसा कि आपको पता है जो मादा पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्की के दरमियान मक्का में हुआ है, उसके बाद दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक के अंदर मुख्तलिफ किस्म की आराब पैदा हो गई है। तो सबसे जो इंटरेस्टिंग और पेचीदा सूरत हाल पैदा हुई है, वो पैदा हुई है दिल्ली के अंदर, तल अवीव के अंदर और कुछ हद तक यूएई के अंदर और ग्रीस और साइप्रस के अंदर। ये वो ममालिक हैं जहाँ पे ख़ास तौर पर बड़ी गौर से इस मादे को पढ़ा जा रहा है और जो इंफॉर्मेशन अवेलेबल है इस मादे के बारे में मुख्तलिफ कंट्रीज़ के अंदर से जो आ रही है, जैसे पाकिस्तान ने भी बयान दिया, तुर्की ने भी बयान दिया, सऊदी अरब से भी लोग इस पे बात कर रहे हैं। तो वो हर जगह से इंफॉर्मेशन ले रहे हैं और इस मादे को समझने की कोशिश कर रहे हैं कि उनके ममालिक पर इस मादे का क्या असर होगा। तो आज इसकी वीडियो में हम बात करेंगे वो एक ऐसे अलायंस के बारे में जो इस मादे के बिल्कुल उल्ट बन रहा है, इसके मुखालिफ में बन रहा है। अब ये मादा क्यों बन रहा है, बहुत से लोग इसमें बहुत सी राय दे रहे हैं। तो वो तो पिछली वीडियो में हमने बात कर ली कि ये एक डेटरेंस का, दफा का एक मादा है जो इन मुल्कों ने किया है ताकि खित्ते में कोई चौथा मुल्क, कोई भी वो चौथा मुल्क हो सकता है जो ये समझता है कि उसकी जो मिलिट्री पावर इतनी मजबूत है कि वो जो मर्जी करे इस खित्ते के अंदर, मिडल ईस्ट के अंदर जैसे मर्जी अपनी पॉलिसीज को लेकर चले, उसे कुछ नहीं कहा जा सकता। और वो मुल्क कौन सा है वो आपको पता है, वो इसराइल है। इसराइल की ख्वाहिश है और उसकी ये कोशिश है कि उसे मिलिट्री सुपरियॉरिटी मिले मिडल ईस्ट के अंदर, और उस मिलिट्री सुपरियॉरिटी को लेने के लिए वो अपने इर्द गिर्द जितने भी ममालिक हैं, चाहे वो सीरिया है, शाम है, चाहे वो लेबनान है, चाहे वो फलस्तीन है। आपको पता है उसने दोहा में पिछले साल, कुछ सालों पहले दोहा में भी उसने हमला कर दिया था कतर के दारुल हुकूमत के अंदर। तो वो सारा कुछ उसने क्यों किया? वो सिर्फ मिलिट्री सुपरियॉरिटी के लिए। उसने मिस्र पर हमले नहीं किए। क्यों नहीं हमले किए? क्योंकि मिस्र के साथ उसका एक मादा है जिसे कैंप डेविड का मादा कहा जाता है, जिसके तहत मिस्र ने इजराइल को तस्लीम कर लिया था और अपने जो डिप्लोमेटिक रिलेशनशिप है उससे कायम कर लिए थे। तो जो मिलिट्री सुपरियॉरिटी हासिल करना चाहता है इस खित्ते के अंदर इजराइल, तो उसकी मुखालफ में उस सुपरियॉरिटी को खत्म करने के लिए, ये सेंस इसराइल के अंदर से खत्म करने के लिए कि वो इस सेंस में आकर कोई ऐसी हरकत ना कर दे जिससे सऊदी अरब को नुकसान हो जाए, तुर्की को नुकसान हो जाए, तो उसको रोकने के लिए ये मादा किया गया है। तो जब ये मादा किया गया तो डेफिनेटली तल अवीव के अंदर, यूएई के अंदर और न्यू दिल्ली के अंदर इसको लेकर बड़ी परेशानी वाला माहौल है। और वो परेशानी हम समझ सकते हैं। क्यों समझ सकते हैं? क्योंकि आपको पता है इंडिया पाकिस्तान के इश्यूज हैं। पिछले साल जो मई 2025 के अंदर जंग हुई थी 4 दिन की, उसमें इंडिया ने पाकिस्तान की जो मिलिट्री पावर है उसको चेक कर लिया है, देख लिया है उसने। तो अब वो परेशान है इंडिया कि इस मिलिट्री पावर को जो अब मशरिक वस्ता में भी इन्वॉल्व हो रही है, तो इस और वो जो मादा किया गया है वो प्योरली डिफेंस का मादा किया गया है। तुर्किश प्रेसिडेंट कह रहा है कि जिससे जो मिलिट्री इंडस्ट्री है उसको फायदा होगा, उसको तकवीयत मिलेगी इन मुल्कों के अंदर। तो इंडिया को अब जो टेंशन है वो हम समझ सकते हैं कि इंडिया को क्यों टेंशन है, क्योंकि पाकिस्तान आर्मी के जो मिलिट्री बेस है, जो मिलिट्री इंडस्ट्री की बेस है, असला बनाने की जो सनत है, उसको बहुत ज्यादा बूस्ट अप मिलेगा इस मादे से। तो रही बात इसराइल की, तो इसराइल जैसे मैंने पहले आपको बताया वो मिलिट्री सुपरियॉरिटी कायम करना चाहता है इस पूरे खित्ते के अंदर। क्यों करना चाहता है? क्योंकि उसके ड्रीम्स हैं। अब जो इसराइल के अंदर जो गवर्नमेंट है वो है नेतन्याहू की। लिक्विड पार्टी है, लिक्विड उसका नाम है, जो जिसकी गवर्नमेंट है इसराइल के अंदर। दाएं बाजू की जमात है, राइट विंग जमात है। इसके जो नजरियात हैं वो बड़े कह लें कि पुरतशद्दद हैं, यानी कि ये बड़ी एक्सट्रीमिस्ट जमात है जो समझती है कि इसराइल की जो बॉर्डर्स हैं वो नील से लेकर, जो नील दरिया है मिस्र के अंदर, वहां से लेकर तो ये इराक के अंदर जो दरिया है उसके तक, ये सारी जो खित्ता है ये सारा इसराइल का खित्ता है। ऊपर कुछ एरियाज नॉर्थ के अंदर तुर्की के ऐसे हैं जो वो उसमें कह लें कि जो ग्रेटर इसराइल का जो कॉन्सेप्ट है उनका, जिसकी आप तस्वीर भी देख रहे हैं, ये उनका जो मेन मकसद है इसको कायम करना उस हुकूमत का। तो ये कैसे होगा? ये तभी होगा
جب اسرائیل کو اس پورے خطے کے اندر، مڈل ایسٹ کے اندر، ویسٹ ایشیا کے اندر ملٹری سپریارٹی حاصل ہوگی، تو اسی ملٹری سپریارٹی کے اگینسٹ یہ وعدہ کیا جا رہا ہے، تو اس لیے انہیں بھی پریشانی ہے۔ یو اے میں پریشانی جو ہے وہ ڈفرینٹ لیول کی ہے۔ یو اے کی سعودی عرب کے ساتھ جو تعلقات ہیں وہ اتنے اچھے نہیں رہے جتنے پہلے کبھی ہوتے تھے۔ یو اے کی سوڈان میں پالیسیز سعودی پالیسیز سے مخالف ہیں۔ یو اے کی یمن کے اندر جو پالیسیز ہیں وہ ڈفرینٹ ہیں سعودی پالیسیز سے۔ یو اے چاہتا ہے کہ گلف کے اندر یو اے سعودی عرب جتنا مقام سعودی عرب کو حاصل ہے اتنا ہی یو اے کو حاصل ہو، تو وہ بھی ہم اس کو بھی پاکستان کی انوالومنٹ سے، ترکی کی انوالومنٹ سے کوئی اتنی خوشی نہیں ہوئی یو اے کو اس سارے معاملے میں۔ تو دوسرا جو اب یہ جو ٹینشن ہوئی ہے ان ممالک کے اندر، اس کی وجہ سے اب ایک الائنس بننے جا رہا ہے جس کی کچھ خد و حال ہمیں پہلے ایک دو معاہدے ہیں جو اکنامک معاہدے ہیں، جو اکنامک سیٹ اپس ہیں، ان میں ہمیں نظر آتے ہیں۔ ایک ہے جی I2U2۔ اب یہ I2U2 کیا تھا؟ یہ بیسیکلی ایک اکنامک کوآپریٹو الائنس ہے۔ دو آئی ہے اس میں، I2، یہ ایک آئی انڈیا کا ہے، دوسرا آئی جو ہے وہ اسرائیل کا ہے۔ U2 بھی دو ہیں، ایک یو یونائٹڈ عرب اماراتس کا ہے اور ایک یو جو ہے وہ یونائٹڈ اسٹیٹس کا ہے۔ تو یہ ایک اکنامک کوآپریشن ہے جس کو 2022 میں اس کو بنایا گیا تھا، تو اس کو مزید جو ہے سیکیورٹی حوالے سے بھی اس کو ایکٹیو کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، لیکن اس میں جو ممبرز ہوں گے وہ ڈیفرنٹ ہوں گے۔ اسرائیل ہوگا، اس میں انڈیا ہوگا، اس میں یو اے ہوگا، اس میں سائپرس اور گریس کو شامل کیا جائے گا، اس میں یونان کو۔ اب یونان کو کیوں شامل کیا جائے گا؟ اس کے بہت زیادہ مسائل ہیں ترکی کے ساتھ۔ یونان سمجھتا ہے یہ جو ترکی آج کل کی جو اس کی باؤنڈری ہے، اس میں جو زمین ہے وہ بیسیکلی یونان کی ہے، ٹھیک ہے۔ ٹرکس کو وہ انٹروڈرز سمجھتے ہیں، گھس بیٹھیے سمجھتے ہیں اس زمین کے اندر۔ تو آپ کو پتا ہے رومن امپائرز تھی، یہ جتنا بھی آج کا استنبول شہر ہے، اس میں جو تو ویسے ان کی لینڈ مارکس بھی ہیں جو اوٹومنز نے نہیں تھی بنائے بلکہ کنکویسٹ کر کے ان پہ قبضہ کیا تھا، وہ رومن امپائر نے وہ بنائے تھے۔ تو اس کا جو والی وارث ہے وہ گریس، یونان اپنے آپ کو سمجھتا ہے۔ تو یونان اور ترکی کے درمیان جنگ بھی ہو چکی ہے، یہ ورلڈ وار 2 کے بعد، اور وہاں ان کے درمیان جنگ بھی ہوئی تھی۔ تو یہ جو سچویشن ہے اب بڑی کمپلیکیٹڈ ہونے جا رہی ہے۔ اب جو مکہ پیکٹ کے اندر جو کنٹریز ہیں، ان کنٹریز کے جو مخالف ہیں، جن کا پاسٹ میں کوئی نہ کوئی تنازع ہوا ہے، کوئی نہ کوئی ایشو بنا ہے، اب وہ کنٹریز جو ہیں سوچ رہے ہیں کہ کس طرح ایک سیکیورٹی پیکٹ ہم بھی کریں، لیکن یہ ہو پاتا ہے سیکیورٹی پیکٹ، اس کے بارے میں ابھی کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ کیوں نہیں کہا جا سکتا؟ کیونکہ امریکہ جتنے بھی یہ پہلے میں نے آپ کو بتایا ہے کہ جو اکنامک کوریڈور تھا یا اکنامک کوآپریشن کا جو مادہ تھا اسرائیل، انڈیا، یو اے کے درمیان، ٹھیک ہے، اور اس میں یونائٹڈ اسٹیٹ بھی شامل تھا، تو یہ اکنامک ایک کوآپریشن کا مادہ تھا۔ اب یہ سیکیورٹی میں کیسے چینج مشکل کام ہے، تو اس کے لیے بہت سی نیگوشیشنز ہوتی ہے۔ آپ کو پتہ ہے یہ جو مکہ ایگریمنٹ ہوا ہے یہ اتنی آسانی سے نہیں ہوا، یہ پچھلے کئی ماہ سے جب سے اسرائیل نے دوحہ پہ حملہ کیا تھا تب سے ایسی ایک سیکیورٹی میکانزم قائم کرنے کے لیے مڈل ایسٹ کے اندر اس پہ کام ہو رہا تھا، اور یہ جو ممالک ہیں ان کی جو انٹرنیشنل جو معاملات ہیں، فلسطین ایشو ہو گیا، یہ تینوں ممالک کے جو موقف ہیں تقریباً سیم ہیں، ٹھیک ہے، اور ان کے دوسرے جو اور بھی دنیا کے معاملات ہیں جیسے ایران جنگ تھی، اس میں بھی ان تینوں ممالک کے موقف سیم تھے۔ تو ایسی سچویشن ان کے مخالفین کنٹریز میں پیدا ہونا اور اس کو استعمال کر کے پھر ایک آرکیٹیکٹ قائم کرنا سیکیورٹی کا بڑا مشکل ہے، لیکن دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں یہ جو الائنس اس مکہ ایگریمنٹ کے بعد مخالف، اس کے اپوزٹ جو الائنس کون سا بنتا ہے، ابھی تک اس کے کہہ لیں کہ ابھی باتیں ہی چل رہی ہیں، ٹینشنز ہی چل رہی ہیں۔ یہ اسٹرانگ ہوگا کیونکہ اس کی جو اہمیت ہے وہ سیکیورٹی کے حوالے سے تو ہے مڈل ایسٹ کے اندر، لیکن اس کی جو اکنامک پارٹ ہوگا وہ بھی بڑا اہم ہے، اور پاکستان جیسے ملک کے لیے، جیسے ہمارا ملک ہے جو اکنامک انسٹیبلٹی کا شکار ہے، ہماری جو معاشیت ہے وہ ترقی نہیں کر رہی، ہمارے لیے بہت لازم ہے
کہ یہ جو مادہ ہے یہ قائم رہے، اور اس میں جو انڈسٹریز ہیں، جو ہماری ڈیفینس انڈسٹریز ہیں، اس میں اس کو فائدہ ہو، اور پاکستان اکانومی جو یہ ترکش اکنامک پار ہے، یا سعودی عرب کی جو اکنامک پار ہے، اسے استعمال کرنے کے قابل ہو سکے، اور اس ملک کے اندر جو مشکلات ہیں وہ بھی کم ہو سکیں۔ لیکن یاد رکھیں کہ اس کے جو مخالفین ہیں اس مادے کے، ان ملکوں کے، وہ بھی سال توڑ کوششیں کر رہے ہیں اپنا اس مادے کے خلاف الائنس قائم کرنے کی۔